دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین علی خاتم النبیین پاک ویوس محمد بن شاہ السلام علیکم کیسے ہیں جناب آج دو باتیں ہیں ایک تھوڑی تفصیل سے اور ایک بڑا گویا گزرتے ہوئے جیسے ریمارکس دیتے ہیں وہ تو مین جو ٹاپک ہے وہ موسن نقوی کی امریکہ کی وزٹ ہے اور یہ کیوں ہے اس کے خلاف کیا پروپیگنڈا ہے اور حقیقت کیا ہے دوسرا یہ ہے کہ چائنا اور یو ایس اے کے درمیان انٹریکشن اور چائنی چینی وزیر خارجہ کی یو ایس سیکرٹری آف سٹیٹ کو دھم کی تو پہلے بات کرتے ہیں محسن نقوی کی یہ تو آپ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر اس کا بڑا تذکرہ ہوا کہ محسن نقوی صاحب جو پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں وہ اور ایون بعض پوسٹ میں یہ بھی بات آئی کہ بلاول یہ کوئی امریکہ میں آئے ہیں اور انہوں نے کوشش کی ہے یعنی جو اناگوریشن ہے جو پریزیڈنشل اناگوریشن ہے امریکہ کی صدر ٹرمپ کے حلف وفاداری یا حلف برداری اس میں شرکت کی اس والے سے پہلے پاکستان میں ایک شگوف کسی صحافی نے چھوڑا کہ باوصول کے ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ یہ جائیں گے یعنی یہ ناگوریشن سے بھی کوئی پانچ سات دن پہلے کی بات گویا اس کا بیس تیار کر لیا گیا یعنی یہ بڑا پروپیگنڈا سسٹی ہوتا ہے جو لوگ پلانٹ کرتے ہیں نا کہ پہلے اس کی یہ گویا سیڈ بویا گیا اور اس پر پھر عمارت استوار کی گئی تو بہرحال وہ بلاول تو نہیں تھے صرف محسن نقوی ہی امریکہ آئے اور ان کا آنے پر لوگوں نے سوشل میڈیا پر ظاہر ہے انٹی پاکستان فورسز بہت ہیں جن کے اس وقت گویا بلو آئیڈ بوائز جو ہیں آنکھ کا تارہ ہیں وہ خبیصے بنی گالہ ہیں تو ظاہر ہے ان کا ایک نیٹ ورک ہے اور ان سارے عناصر کے تعاون سے اس کو انسٹال کیا گیا اور جس میں بدقسمتی سے پاکستان کی سابق اسٹیبلشمنٹ بجوا ان فیض امید اور الصاقب نصار اور بندیال وغیرہ یہ ایک پورا بدخواہوں کا سپیکٹرم ہے جن لوگوں نے یہ ایک کولیکٹیو ایفرٹ سے انٹی پاکستان ایجنڈا پر ایک پورا سمجھ لیں کہ تہ در تہ جال بویا جس کے سرگنا یا مین جو اس کے لنچ پن ہے عملی طور پر سیاسی میدان میں وہ قزاب بنی گالا اور یہ بھی آپ جانتے ہوں گے کہ امریکہ میں باقاعدہ لابیسٹس کو ہائر کر کے کئی ملینز ڈالر خرچ کر کے تو پاکستان کے خلاف باقاعدہ ایجنڈے کے تحت ہاؤس آف ریپبلکنز کو خاص طور پر اور سینیٹرز کو بھی ظاہر ہے اپنی ٹرائی ہوتی ہے ان کی کہ ایکسیس کر کے پاکستان کے خلاف گویا بیان بازی یا امریکی ایڈمنسٹریشن کو پاکستانی مفادات کے خلاف اکسانا اور اس بات کی کوشش کرنا کہ پاکستان پر دباؤ ڈال کے ڈکٹیٹ کروایا جائے تو اس والے سے ایک کیلیفورنیا کا قادیانی ڈاکٹر ہے جو کہ ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹ بھی رہا ہے وہ لنچ پن ہے گویا یہ جو سمل زنادکا کا ہے اشیرباد قذاب نیاز کو اس میں امریکہ کی حد تک وہ ایک لنچ پن ہے وہ مرکزی اس کا رول ہے اور کیونکہ وہ ڈیموکریٹک پارٹی کا فعال کینڈیڈیٹ ہے رہا ہے الیکشن لڑا ہے اگرچہ ہار گیا تھا تو اس کی اکثر خاص طور پر بائیڈن انتظامیہ میں جو خاصیت تک تھی یعنی جو نائب صدر تھی کملا ہیرس اس تک بھی تھی یعنی کم از کم فوٹوگرافی کی تک اور بڑی جو لبیسٹ ہیں یا ان کے لیے یا جو پاکستان جیسے ممالک میں پروپیگنڈا کے شوقین ہوتے ہیں ان کے لیے یہ جو فوٹو آپشن ہے نا یہ جو نظارہ ہے کوئی چھوٹی موٹی فوٹو آ جائے اور ساتھ کوئی چھوٹی موٹی ویڈیو یا کوئی ایک آدھ بیان آ جائے اس کو وہ بڑا اچھالتے ہیں بہرحال کہنی کا مطلب یہ ہے کہ یہ پروپیگنڈا جو ہے اس کے خلاف بسکلی محسن نقوی کی یہ وزٹ تھی یہ اس لیے نہیں تھی بنیادی طور پر کہ ٹرمپ کی وزٹ اناگوریشن میں شرکت کرنی ہے اور نہ ہی اس لیول پر انہیں کوئی ایسی انویٹیشن تھی اور انویٹیشن ہوتی بھی تو ظاہر ہے ایک منسٹریل لیول کے بندے کو نہیں ہوتی وہ تو پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹری کو ہوتی ہے اگر ان کی پھر مرضی ہے کہ وہ کسی کو ڈیلیگیٹ کر یعنی اسائن کرتے ہیں اس کام کے لیے تو بہرحال یہ یہ انہوں نے یہ پروپگنڈا کیا جو پرو انڈیا لابی ہیں یا اینٹی پاکستان لابی ہیں وہ ان میں ظاہر ہے یعنی سوشل میڈیا پر نہ صرف یہ کہ یعنی انڈیا کے جو حامی ہیں یا انڈینز ہیں وہ بلکہ پاکستان کی جو قضاب بنی گالا کی پارٹی پی ٹی آئی ہے اس کے سوشل میڈیا سٹالورٹس اور ان کے ٹینٹیکلز جو ہیں وہ گویا ایک ٹیم ہے یعنی انڈین لابی اور پی ٹی آئی کی لابی ان کے آ, ان کی جڑے ہم ملتی ہیں ان کا وہ پنجابی کیا کہتے کرورہ ملتا ہے, ہے جی تو اسی طرح ظاہر زنادکا کا بھی یعنی قادیانی ایلیمنٹ جو ہیں وہ ان کے بھی یہی مشن ہے تو ان سب نے مل کر یہ پروپگنڈا کیا پاکستان کے اندر بھی اور باہر بھی کہ گویا ایک طرف تو یہ مزاحق اڑایا گیا کہ انہیں دیکھیں جی بلایا بھی نہیں گیا تھا یا وہ یہ ایک ٹویٹر پر خاتون ہے یعنی بظاہر امریکی خاتون ہے ہو سکتا ہے کہ انڈر کور کوئی یوتھیا پا یوتھیا پا کا کوئی مجسمہ ہو تو بہرحال وہ لنڈا سہوت جو ہیں انہوں نے بھی اوپر کیا حالانکہ سامنے یہ لکھا اس نے پہلے کہ دو پاکستانی جو ہیں وہ یعنی بریکنگ باقاعدہ نیوز بنا کہ دو پاکستانی جو ہیں جن کا نام بلاول اور محسن نقوی ہے ان کو اٹھا کر باہر پھانکا گیا اناگوریشن کی تقریب سے ٹرمپ کی جو حلف برداری کی تقریب ہے اس سے اور ایگزیکٹ اسی پوسٹ کے نیچے ٹویٹر پر اس نے خود لکھا کہ یہ جوک ہے جسٹ ٹو میک پیپل لاف ہاں جی اب ظاہر ہے یاروں نے تو نیچلے والی چیز نہیں دیکھنی تھی اور اس کا بھی مطلب یہی تھا کہ میں سچی بھی ہو جاؤں اور پروپیگنڈا بھی ہو جائے یعنی آپ ایک خاصی بڑی سپیس پر ایک بریکنگ نیوز دیتے ہیں اور بظاہر یہی کہتے ہیں کہ میں ایکٹیوسٹ ہوں میں جرنلسٹ ہوں میں یہ ہوں میں وہ ہوں اور اچھی خاصی فالوئنگ اکٹھی کی ہوئی ہے اور ساتھ نیچے ایک لائن میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ تو جوک ہے اب ظاہر پروپیگنڈے کا یہی طریقہ ہے اس سے کوئی پوچھے گا سیریسلی تو وہ یہ کہے کہ میں نے تو نیچے لکھا ہوا ہے یہ جوک ہے اوپر والا حصہ اسکرین شاٹ جو ہے وہ پورے میڈیا پر پھیلا دیے جائیں گے اور ظاہر ہے کہ ایک امریکی خاتون کا نام ہے بظاہر وہ سرٹیفائیڈ ویریفائیڈ اکاؤنٹ ہے تو لوگ جب وہ اسکرین شاٹ دیکھیں گے واہ یہ تو بالکل سچی بات ہے ہاں جی ان کو باہر پھینکا گیا اب یہ کوئی آمک ہی سوچ سکتا ہے کہ کوئی سٹیٹ ڈکنیٹری آئے اور بغیر انویٹیشن کے کسی یعنی کریش کرنے کی کوشش کرے کسی تقریب میں تو ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ ان کو اس طرح پھینکا گیا یا انہوں نے ایون اٹمپٹ بھی کی بلاول تو موجود ہی نہیں تھا نکوی صاحب امریکہ میں موجود تھے لیکن ایز سچ جو میجر تقریب تھی اس میں نہ وہ انوائٹی تھے اور نہ وہ موجود تھے اور باہر ہے کہیں بھی کسی محفل میں یہ تذکرہ ہو سکتا ہے تو وہ یعنی یعنی اس کے باتیں ہیں. اصل یعنی اور پھر ایک ایک ساتھ یہ یہ تو ایک ان کی کی گئی پاکستان کی تصدیق کی گئی اور دوسری طرف یہ بھی پرپکنہ کیا گیا کہ کیونکہ امریکی یا جو اینٹی چائنہ سینٹیمنٹ ہے امریکہ میں سیاست دانوں میں یا ایون عوام میں اور یورپ میں بھی ان کے ہم نواؤں میں وہ خاصا یعنی اس کا رواج ہے تو یہ کہا گیا کہ دیکھیں جی یہ امریکی جو ہیں وہ کیونکہ چین کے خلاف ہیں اور انہوں نے چین کے خلاف ایک فنکشن تھا اس میں شرکت کیا ہے نقوی صاحب نے حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی یعنی دیکھیں ملٹی پرانگ اسٹریٹجی ایک طرف پاکستان کی تصدیق کی گئی کہ یہ اس اناگوریشن میں انہوں نے شامل ہونے کی کوشش کی اور ان کو باہر اٹھا کر پھینکا گیا اور دوسری طرف یہ کوشش کی کہ دیکھیں کیونکہ امریکہ میں وہ آئے ہیں تو ظاہر ہے اس کا مطلب ہے کہ امریکی انٹرسٹ کو سرو کرنے کے لیے آئے ہیں بقول ان کے تو انٹرسٹ یہ ہے کہ چین کے خلاف فنکشن ہے اس میں شامل ہوئے ہیں اب اس کو کریڈیبیلیٹی کا ایک یعنی اس کنٹیکسٹ میں طریقہ ہے نا ایک ایک لیئر پیدا کرنے کا اور دوسرا اس کا جو پرپز ہے وہ یہ ہے کہ چائنا کو بدزن کیا جائے کہ دیکھیں نا یہ چین کے خلاف بطور ٹول یوز ہو رہے ہیں حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی وہ آئے بنیادی طور پر اس پروپگنڈے کے خلاف جو ہاؤس آف ریپریزنٹیوز میں خاص طور پر پی ٹی آئی جو لابیسٹ ہائل کیے ہوئے ہیں جو جیسے میں وہ کہہ رہا ہوں قادیانی ڈاکٹر یہ سارے ایلیمنٹس جو ہیں پی ٹی آئی یوتھیاپا بیرون ملک جو ہے انہوں نے کانگریس میں خاص طور پر ہاؤس کے ریپریزنٹیوز جو ہیں وہ کیونکہ زیادہ ملٹیچیوڈ ہیں ملٹیپل ہیں یعنی کانگریس کے دو ہاؤسز میں سینٹ کی تعداد جو ہے وہ تھوڑی ہے سو سنیٹوز ہیں ہاؤس میں وہ خاص سے زیادہ ہیں پانچ سو سے اوپر ہیں پانچ سو فورٹی ٹو تو, تو لہذا جو ریپریزنٹیٹیو ہے ایوان نمائندگان کا ممبر ہے اس کو ایکسیس کرنا آسان ہے سستا ہے تو لہذا انہوں نے وہاں کیوں کہ لابین کی ہوئی ہیں تو نقوی صاحب بنیادی طور پر آئے اس لابین کا توڑ کرنے کے لیے کہ اور یہ موقع بڑا موضوع تھا کہ عام طور پر جو امریکی سیاستدان ہیں خاص طور پر ہاؤس کے نمائ ممبرز جو ہیں ہاؤس اف ریپرزنٹیوز کے اور جو سینٹ کے ہیں یا اس طرح جو عام سیاستدان ہیں وہ اویلیبل اس اناگوریشن کے سلسلے میں زیادہ ہوتے ہیں تو یعنی ان تک ایکسیس حاصل کرنا یا ان سے ٹائم لینا نسبتاً آسان ہے تو اس حالے سے وہ یہاں موجود تھے کہ میکسیمم لوگوں سے مل کے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا جو ہے پاکستان کی حکومت کے خلاف اس کو اس کو تو اس کا توڑ کیا جائے اور پھر یہ ہے کہ دہشت گردی میں کیونکہ اب اب آپ, آپ جانتے ہیں کہ کزاب بنی گالا کے ٹینٹیکلس جو ہیں وہ پاکستان مخالف ساری گفتیں جو ہیں ایون یعنی جو بلوچستان میں علیحدگی پسندی کی فارن سپانسرڈ طریقے ہیں آ, ان میں جو لوگ ہیں یا جو نام نہاد بعض اپنے آپ کو پشتون نیشنلسٹ کہتے ہیں اور پاکستان کو توڑنے کے کے لیے کوشہ ہیں ان کے ساتھ ان کا ایجنڈا اب میچ کرتا ہے ان کے ساتھ گویا الائنس ہے ایک انڈیکلیرڈ اور کوارڈینیٹ کی جاتی ہیں چیزیں تو وہ کیونکہ پاکستان میں دہشت گردی کا بھی معاملہ وہ سپانسر کرتے ہیں یا اس کو سپورٹ کرتے ہیں تو اس والے سے یہ لابینگ کے خلاف توڑ کے لیے نقوی موجود تھے اور انہوں نے جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز ہے امریکہ کا وہاں کے ریپرزنٹیوز کے ساتھ یعنی ایوان نمائندگان کے ممبران کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں اس میں یعنی کچھ سینیٹرز بھی ہیں کانگریس اوورال اس میں زیادہ تر ہاؤس کے نمائندگان ہیں جن میں تھامس ریچرڈ سوازی ہیں اور وہ نیو یارک سے ہیں ریپبلکن ہیں اس طرح ہینری کوئیر ہیں وہ ٹیکسس سے ہیں وہ بھی ریپبلکن ہیں اور میکسین واٹرز وہ خاتون ہیں وہ کیلیفورنیا سے آیا لیکن وہ بھارت ڈیموکریٹک ہے اسی طرح ایک اور جیک برگ مین ہیں وہ بھی ریپریزنٹیٹیو ہیں اور ریپبلکن ہیں اور میشیگن سے ہیں ایک جو ولسن ہے وہ بھی ریپبلکن ہے اور ساؤتھ کرولائنا سے ہیں ایک راب برسن ہے وہ بھی ریپرزینٹیو ہیں اور ریپبلکن ہیں پینسلوینیا سے ان سب سے ملاقاتیں کی ہیں اور بھی ہوں گے تو یہ یعنی معاملات ہوئے ہیں تو گویا نہ انہوں نے کسی انٹی چائنہ فنکشن میں شرکت کی ہے نہ ہی ان کی یہ پرپس تھی نہ ہی انہوں نے وہ جو جھوٹ ایک پھیلایا گیا کہ انہوں نے کوئی شرکت کرنے کی کوشش کیا انہوں یعنی نے انوائٹیڈ ان کو باہر پھینکا گیا یہ بھی بالکل ایک نان اور بالکل بلٹ جھوٹ تھا اصل میں ان کی ایکٹیویٹی یہی تھی کہ جو پی ٹی آئی کا پرپگنڈا ہے اس سے جو متاثر ہو کے ایک یعنی امریکی ایڈمنسٹریشن میں یا پولیٹیکل سین میں یا اوورال میڈیا میں ایک پاکستان کے خلاف لابیسٹ جو ہے امیج بناتے ہیں اس کو پنکچر کیا جائے اس والے سے وہ خاصیت تک کامیاب رہے ہیں کہ ملٹیپل سینیٹرز اور ریپرزنٹیوس کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئیں اور انہوں نے اپنے موقف کو واضح کیا ہے کہ یہ ہم ٹرورزم کے خلاف ہیں اور آپ بھی اخلاف ہیں یعنی ظاہر ہے کسی بھی ملک میں ہوں تو ان کے لب و لہجے میں ان کی ٹون میں جو راگ ان کو اچھا لگتا ہے اس میں ملا کے اپنی باتیں کی جاتی ہیں نا تو اس والے سے یہ معاملہ ہے اور ہسٹن میں انہوں نے باقاعدہ یعنی صحافیوں سے بات کر کے اس کو مزید کلیریفائی بھی کیا ہے ایک شاعر کے دو اشعار ہیں یہ وقت کی سازش ہے کہ سورج کی شرارت سائے میری دیوار کے اس پار بہت ہیں بس خیر کی ہو خیر دعا آؤ یہ مانگیں لگتا ہے کہ اب شر کے طرف دار بہت ہیں جب شر کے سارے طرف دار اکٹھے ہو جائیں تو پھر ان کو کاؤنٹر کرنا بہرحال پاکستان کا مفاد ہے اور پاکستان کی حکومت کا یہ فرض ہے اور ملک پاکستان کا یہ فرض ہے اب وہ دوسری خبر کے یہ جو نئے سیکریٹی آف سٹیٹ یا وزیر خارجہ امریکہ کے مارکو روبیو آ, انہوں نے بمباسٹک ظاہر بیانات دیے ہیں غزہ کے حوالے سے بھی دیے ہیں آ, افغان حکومت کے حوالے سے بھی دیے ہیں اور بھی یعنی گویا وہ مور لائل دین دا کنگ ہمسیلف وہ ٹرمپ کے آ, بہت بڑے آ, آ, دوتو ہیں سمیل <laughs> بمپو ہیں تو اسی طرح انہوں نے چین کے خلاف جب چین, چین کی سیکریٹری آ, یعنی فارن منسٹر یا سیکریٹری اف سٹیٹ کاؤنٹر پارٹ جو امریکہ کے ہیں ان کو وہ فارن منسٹر کہتے ہیں وانگ یی نے باقاعدہ ان کو دھمکی دی ہے اور یہ کہا ہے کہ آئی ہوپ یو ول ایکٹ اکارڈنگلی یہ خود امریکی میڈیا نے رپورٹ کی ہے تو یہ باقاعدہ فون پر بات ہوئی ہے کوئی میڈیا میں عام ہوائی بہت نہیں ہوئی یہ پچھلے فرائیڈے کو انہوں نے جب آپس میں باتیں کی ہیں تو چینی وزر خارجہ نے انہیں یہ کہا ہے اور یہ بھی یاد رہے کہ یہ جو روبیو مارکو ہے روبیو ہے اس وقت دو ہزار بیس میں چائنا میں باقاعدہ پابندی لگائی گئی تھی ساؤتھ چائنا سی اور تائیوان پر اس قسم کی یعنی نانسنس باتیں کی تھیں تو اس والے سے انہوں نے اس وقت بھی پابندی لگائی تھی تو بہرحال اب کیونکہ وہ سیکریٹی آف سٹیٹ ہیں ظاہر پبندی تو یہ سچ نہیں لگے گی لیکن بہرحال انہوں نے انہیں سمجھا دیا تو آج اتنا ہی اجازت چاہتا ہوں جناب اللہ تعالیٰ سب کو خوش و خرم رکھے اور پاکستان کے دشمنوں کو نامراد اور رسوا رکھے اجازت چاہتا ہوں خدا حافظ